नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रही हैं। सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मरूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, तो मिलकर इस्तकबाल करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को। पुरतपा खिदमत। नाज़रीन, आज का जो मौजू है बहुत अहम है, इसलिए कि हमारे तमाम आमाल इसी एक अमल के बाद अल्लाह की बारगाह में कबूल होंगे या उनके बारे में पूछा जाएगा। अव्वलु मा युहासिबु बिहिल अब्दुस्सलाह, कि क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज़ के बारे में सवाल किया जाएगा वो नमाज है। और नमाज़ों की तरफ से हम ये तो नहीं कहते कि हम गफलत या कोताही बरतते हैं, लेकिन क्या हमारी नमाज़ें दुरुस्त हैं, ये ख्याल हमें शाज़ व नादिर ही आता होगा। तो इसीलिए हमने आज इस मौजू का इंतखाब किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सवाल के जवाब में ये फरमाया कि सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि तुम उस तरह नमाज़ें पढ़ो जिस तरह तुम मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखते हो। इसी तरह एक मरतबा बयान किया कि सबसे बुरा चोर वो है जो नमाज में चोरी करता है। साहबा ने कहा, या रसूलुल्लाह, नमाज और उसमें चोरी? तो कहा कि हाँ, यानी उसके रुकू और सुजूद को सही तरह से अदा ना करना नमाज में चोरी के मुतरादिफ है। तो आइए हम आज मौलाना साहब से हमतन गोश होकर पूरे ध्यान के साथ, इस्तग़राक़ के साथ एक एक बात को, एक एक अमल को अपने जहन व दिल में उतार लें और अपनी नमाज़ों को अगर कोई कमी बेशी है मौलाना साहब तो आपकी गुफ्तगू के ज़रिए इंशाअल्लाह आज उसकी इस्लाह की कोशिश करेंगे। क्या हमारी नमाज़ें दुरुस्त हैं? ये ख्याल कितना अहम है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हम जो नमाज़ पढ़ते हैं इसके पूरी नमाज के दो हिस्से हम कर सकते हैं, अक़वाल नमाज, अफ़आल नमाज। नमाज में जो चीज़ें पढ़ी जा रही हैं वो तो अक़वाल हुए, और जो आमाल हम करते हैं, रुकू, सजदा, झुकना, उठना, ये सारी चीज़ें जो हैं ये आमाल में आती हैं। तो अक़वाल तो एक अलग हिस्सा है और उसको लोग बड़ी हद तक समझते भी हैं और उसको ठीक भी कर लेते हैं। किसी को सुना लिया, दुआ क़नूत नहीं आ रही है, किसी को सुना ली, सूरह फातिहा में कुछ फ़र्क है, किसी को सुना के ठीक कर लिया। लेकिन आमाल नमाज में ज़्यादातर कोताहियाँ होती हैं और उसको लोग समझते भी नहीं हैं और कोई किसी को टोकता भी नहीं है। इसलिए आज हम गुफ्तगू करेंगे अफ़आल नमाज में। बेशक जब हम नियत बांधते हैं, वुज़ू और गुस्ल वगैरह के बारे में गुफ्तगू हो चुकी है। वुज़ू और गुस्ल तो ज़रूरी है, उसके बगैर तो नमाज होगी ही नहीं। जब हम नमाज शुरू करते हैं तो पहली चीज़ जो है क़िबले का रुख मालूम करना है। अगर हमें मालूम नहीं है तो किसी से पता चला लें। कहीं रेलवे स्टेशन पे या कहीं और हैं तो कोई आदमी ऐसा हमें मिला जो क़िबला नहीं समझेगा, काबा नहीं समझेगा, काबा क़िबला किधर है, उससे पश्चिम पूछ लीजिए, पश्चिम किधर है। सूरज का पता लगा लीजिए, मिसाल के तौर पर असर का वक्त है, शाम का है, सूरज ढलता हुआ नीचे पहुँचता हुआ नज़र आ रहा है, मालूम हो जाएगा कि इधर है। अगर कोई ज़रिया ना हो तो एक तहर्री एक तरीक़ा है। तहर्री का मतलब अंदाज़ा करना कि हम वहाँ से चले थे अपने घर से तो क़िबला जो है सामने था और अब सीधे ही चले आ रहे हैं तो यहीं है, ऐसा कुछ अंदाज़ा कर लिया। तो इस तरह से भी जिधर दिल गवाही दे नमाज सही हो जाएगी। बाद में ये पता चला कि क़िबला तो हमारे पीछे की तरफ था, हमारी नमाज तो हो ही नहीं, तो नमाज हो जाएगी। अगर तहर्री कर ली है और गौर फिक्र नहीं किया, यूं ही खड़े हो गए तो नमाज नहीं होगी। जब हम नमाज शुरू करते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो है कपड़े का पाक होना, अपने कपड़ों का पाक होना, जगह का पाक होना, ये भी ज़रूरी है। ये भी नमाज से बाहर की चीज़ें हैं। हम नमाज शुरू करते हैं, जब हम नियत करते हैं तो ये कहना ज़रूरी नहीं है। बात कदीम किताबों में हम देखते हैं, नवैतु अनुसल्लिया लिल्लाहि ताला अरबा रकातिन वगैरह, अरबी में नियत करते थे लोग। जी जी, कि मैं नियत करता हूँ 4 रकात नमाज ज़ोहर की अल्लाह के लिए, मुतवज्जिहन इलल जहतिल काबा शरीफा। ये सब गैर ज़रूरी चीज़ें हैं। ज़ुबान से उर्दू में कहना भी, अपनी ज़ुबान में कहना भी ज़रूरी नहीं। नियत नाम है दिल के इरादे का। बस फ़िक़्ह की किताबों में इतना लिखा हुआ है कि उसे ये मालूम होना चाहिए अय्या सलाती युसल्ली, कौन सी नमाज़ पढ़ रहा है। आए यूँ ही खड़े हो गए, नियत बांध ली, ध्यान ही नहीं, ये तो मालूम है नमाज़ पढ़ रहा हूँ, लेकिन कौन सी पढ़ रहे हो, फजर की, ज़ोहर की, असर की, तो ये तो जहन में मुस्ताज़र होना चाहिए। यानी दिल की हुजूरी का नाम जो है वो नियत। हाँ, वो नियत है। नियत हम सोच लें हम क्या कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं ज़ोहर की या असर की,
اس کے بعد ہم نے ہاتھ اٹھائے تو ہتھیلیاں کعبے کی طرف ہونی چاہیے، سامنے کی طرف، اور یوں نہیں یوں نہیں یوں نہیں، یوں ہاتھ اٹھائے یوں کر لیے، لاپرواہی سے نہیں، بالکل کعبے کی طرف رخ ہونا چاہیے، اور انگلیاں نہ کھلی ہوئی نہ مڑی ہوئی، سیدھی انگلیاں ہونی چاہیے. اور یہ انگوٹھے یہاں، میں مردوں کی بات کر رہا ہوں فی الحال، ہم خواتین کی طرف خواتین کی بات آپ کی طرف ہم بعد میں آئیں گے. جی. پہلے یہ ہمارے ہاتھ جو ہیں تقریباً اس کی سیدھ میں آ جانے چاہیے. لو پہ لگانا ضروری نہیں ہے، ٹچ کرنا ضروری نہیں، یوں اٹھا لیں ہم. جی. ہاتھ انگلیاں ملی ہوئی ہوں اور سیدھی کھڑی ہوئی ہوں، قبلے کی طرف رخ ہو. اس کے بعد ہم نے نیت باندھی. جی. نیت باندھیں گے ناف کے نیچے. مصنف ابن ابی شیبہ کے الفاظ ہیں تحت سرہ، ٹونڈی کے نیچے. اور ہاتھ باندھنے میں ہمیں اپنے بچپن کی بات یاد ہے، ہمارے چچا نے جو ہمیں بتایا تھا کہ اس ہتھیلی کے اوپر تو یہ ہتھیلی رکھو یوں، اور یہ 3 انگلیاں کلائی پہ بچھا دو، اور یہ جو ایک انگلی چھوٹی انگلی اور انگوٹھا رہ گیا اس کو یوں پکڑ لو اور یوں رکھو. یہ سارا طریقہ مردوں کا ہے، یہ سارا شروع سے آخر تک ابھی میں مردوں کی بات بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد ہم نے نیت باندھ لی، اور ہماری نظر ہونی چاہیے جہاں ہمارے سجدے میں سر ٹکے گا جا کے، وہاں نظر ہونی چاہیے. اس کے بعد ہم نے جو کچھ پڑھنا تھا پڑھنا شروع کیا. اس کے بعد قیام جب پورا ہو گیا، یہ قیام کہلاتا ہے، اس میں ہم سیدھے کھڑے ہوں. یہاں ایک سوال ہے مولانا صاحب، ساتھ ساتھ اسے نمٹا لیں. بہت سے لوگ ہیں جو قیام میں اپنی دونوں ٹانگوں کے درمیان فاصلہ رکھتے ہیں، تو کیا ٹانگوں کو بھی درست رکھنا، یعنی دونوں پیروں کو درست رکھنا ساتھ ساتھ سلیقے سے، ہاں، یہ کتنا ضروری ہے؟ اس میں صحیح بخاری میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ قدم جو ہیں وہ سیدھے ہونے چاہیے. یعنی جیسے میرے ہاتھ ہیں یوں سیدھے قبلے کی طرف، یوں نہیں. عام طور پر لوگوں کے پاؤں یوں رہتے ہیں، یہ غلط ہے. کسی کسی کے یوں ہوتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. سیدھے ہونے چاہیے قبلے کی طرف. یعنی اگر تیر رکھا جائے تو وہ سیدھے قبلے کی طرف جائے. پاؤں کی انگلیاں اس طرح ہونی چاہیے. یہ تو بخاری شریف کی روایت ہے. اور فقہ حنفی کا مشہور کتاب ہے تحتاوی علی المراقی، اس میں بیان کیا گیا ہے کہ انگلیوں کے قدموں کے بیچ میں فاصلہ جو ہے وہ تقریباً 4 انگل ہونا چاہیے، تقریباً 8-9 سینٹی میٹر. جی. اس سے تھوڑا بہت گھٹ جائے بڑھ جائے تو وہ کوئی خاص بات نہیں ہے، لیکن بہت زیادہ نہیں ہونا چاہیے. یہ کھڑے ہونے کا طریقہ ہے. اس کے بعد ہم رکوع میں گئے، جو کچھ پڑھنا تھا پڑھ لیا، پھر اس کے بعد رکوع میں گئے. تو رکوع میں جانے میں زیادہ تر لوگ، میں مردوں ہی کی بات کر رہا ہوں اب بھی، زیادہ تر لوگ جو ہیں گھٹنے یوں کھڑے رکھتے، یوں رکھتے ہیں، یعنی گھٹنا مڑا ہوا ہوتا ہے، یوں ہوئے اور یوں کھڑے ہو گئے. اس کا بھی کوئی پرواہ نہیں کہ یہ کہاں ہے. یہ غلط ہے. یہ پنڈلی سے لے کے اور کولوں تک ٹانگیں بالکل سیدھی ہونی چاہیے. یوں. ہاں. اور کمر یوں. کمر جھکے گی. ہاں. اور گردن جو ہے، گردن کمر کولے ایک لیول میں ہونے چاہیے. اور یہ جو ہے ان انگلیوں سے گھٹنے کو صرف ٹکا لینا نہیں ہے، پکڑنا ہے. ہاں. گھٹنوں کو پنجے سے، اپنے پنجے سے مضبوطی سے پکڑنا ہے. اگر بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو صرف ہاتھ رکھ دیتے ہیں تو اس نہیں، کا ہاتھ مطلب وہ رکھنا غلط کافی نہیں ہے، اس کو پکڑا جائے. اور یہ جو ہے کونیاں یوں نہیں ہونی چاہیے، جی سیدھی. اور کمر کے بارے میں کہتے ہیں کہ اتنی سیدھی سپاٹ ہو کہ اس پر پانی کا پیالہ رکھ دیا جائے، ہاں، تو وہ سیدھا رہے. سیدھا رہے. ہاں، اس طرح سے کمر ہوگی. اس کے بعد جب ہم رکوع میں گئے ہیں تو سبحان ربی العظیم وہاں پہنچنے کے بعد شروع کیجئے. اچھا. اور اس کے بعد کم سے کم 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم کہہ لیں، پھر اس کے بعد اٹھنا شروع کریں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حتی تطمئن قائما، پورے سیدھے کھڑے ہو جاؤ. یہ نہیں کہ ذرا اٹھے تھے اور اب کیا اوپر تک جائیں، ابھی جانا تو ہے ہی نیچے، وہیں سے وہیں مڑ کے نیچے چلے گئے. یہ غلط ہے. یہ کھڑا ہونا رکوع کے بعد کا ایک مستقل عمل ہے جو واجب ہے. اسے کہتے ہیں قوما. یہ قوما بھی ایک مستقل عمل ہے، صرف اس میں اور سجدے میں فاصلہ کرنے کا نام نہیں ہے. جی. ورنہ وہیں سے چلے جاتے. بالکل. آدھے جھکے ہوئے تو تھے، وہیں سے وہیں نیچے چلے جاتے. وہ ایک کام کرنے کے بعد سجدے سے پہلے اور رکوع کے بعد ایک اور عمل ہے اور وہ واجب ہے. جی. اور وہ ہے سیدھا کھڑا ہونا. کتنی دیر؟ بس حتی تطمئن قائما، یہاں تک کہ تم پورے سیدھے کھڑے ہو جاؤ. اچھا یہ ہے کہ اس میں سمع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے تو اٹھیں گے، ربنا لک الحمد کہہ سکیں. دیر کچھ ضروری نہیں، لیکن سیدھا ہو جانا ضروری ہے.
یعنی کمر کے سارے من کے گردن سر سب سیدھا ہو جائے. اور یہ بھی نہیں یوں, کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے رکوع سے جب سر اٹھائیں گے تو یوں کر لیں گے, یہ غلط ہے. رکوع سے سر اٹھایا لیکن نظر وہیں رہنی چاہیے. رکوع میں تو رہے گی دونوں قدموں کے بیچ میں, یا یوں کہہ لیجئے پاؤں کے انگوٹھے پر. اور جب ہم اٹھے ہیں تو وہاں سے لے کے یہاں تک اتنی ہوگی, اور سجدے کی جگہ پر ہماری نظر رہے گی اور سیدھے کھڑے ہو جائیں گے. اس کے بعد پھر ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ وغیرہ جو حدیث میں دعائیں آتی ہیں, اگر کسی کو یاد ہیں تو اچھا ہے کھڑے ہو کے وہ بھی پڑھے, سکون کی نماز زیادہ اچھی ہوتی ہے. اس کے بعد پھر ہم سجدے میں گئے. سجدے میں جانے میں پہلے گھٹنے ٹکیں گے, پھر اس کے بعد ہاتھ ٹکیں گے, پھر اس کے بعد ناک ٹکے گی, پھر اس کے بعد ماتھا ٹکے گا. یہ سجدہ ہوا. اس کے بعد سبحان ربی الاعلیٰ کم سے کم 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ. اور اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لمبی نماز, جس کو نماز رغبت و رہبت کہا گیا ہے مسند احمد میں اور کئی حدیث کی کتابوں میں, حضور کی ایک نماز نقل کی گئی ہے کہ بہت لمبی تھی. کسی نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کون سی نماز تھی؟ تو آپ نے فرمایا یہ نماز رغبت و رہبت ہے, شوق و خوف کی نماز ہے. شوق جتنا دل میں آیا ہمارے سبحان ربی العظیم کہنے میں ہماری تسلی نہیں ہو رہی. تو تابے یکے اللہ اکبر نہ گنجت در نماز پنجگانا. وہ جو اقبال نے اپنے فارسی کلام میں کہا ہے کہ ایک شخص کی تب و تاب اور بے چینی اور بے کلی اور عشق مع اللہ اتنا ہے کہ 5 نمازوں میں اس کو سیری نہیں ہوتی, اس کو اور کچھ نمازیں چاہیے. تو ایک نماز جس میں پڑھ رہا ہے اسے 5 مرتبہ اور 7 مرتبہ پڑھ کے سبحان ربی الاعلیٰ اور عظیم میں سکون نہیں ہوا. حضور فرماتے ہیں دیر تک کہو, آدھے گھنٹے بھی کہتے رہو. بالکل ماں صاحب, ابھی آپ نے جس نماز کا ذکر کیا اللہ نفل نمازوں میں یا اس میں ضرور اس کے بارے میں تفصیل سے جانیں گے. کہتے ہیں کہ جب سجدے طویل ہونے لگے تو اس کا مطلب ہے کہ تمہیں اللہ سے محبت ہو گئی ہے, اور اللہ نے تمہارے دل میں اپنی محبت ڈال دی ہے. یعنی اللہ کو بھی تمہاری عبادت اللہ قبول کر رہا ہے, یہ توفیق دی ہے کہ تمہارے سجدے طویل ہو رہے ہیں. تو اگر کبھی ایسی کیفیت ہو تو اس کیفیت کو کیا کہتے ہیں؟ اس کیفیت کو جو ہے رغبت و رہبت کی وہی نماز ہے جس کا میں نے ذکر کیا, اور حدیث کی کئی کتابوں میں اس نماز کا ذکر کیا گیا ہے. عام طور پر نفل نمازوں میں اس کا ذکر نہیں آتا, لیکن جو لوگ حدیث کی کتابوں میں گہرائی سے دیکھتے ہیں اس میں نماز رغبت و رہبت ایک نماز ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور نہ اس کو کوئی وقت مقرر ہے نہ اس کو کوئی فاصلہ کتنے دن کے بعد. بس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شوق سے جب تک جی چاہ رہا ہے. ایک بات اور سمجھ لیجئے, ایک بڑے شاعر نے ایک بات کہی ہے کہ ورائے سجدہ بیچارے کو اور ہے کیا کام. کسی نے کہا کہ امام صاحب ہمارے, غالباً اقبال کا ہی ہے یہ, کہ ہمارے امام جو ہیں بہت لمبی لمبی نماز پڑھتے ہیں, بہت لمبے سجدے کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا ورائے سجدہ بیچارے کو اور ہے کیا کام, یعنی سجدہ ہی تو ہے اور کوئی کام نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لمبی نماز پڑھنا بیکاری کی علامت ہے, بلکہ جو امام بنا ہوا ہے اذا اما احدکم فلیخفف, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی آدمی امام ہو تو ہلکی نماز پڑھائے. فإن فیہم الضعیف وذا الحاجہ, اس میں کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں, ضرورت مند بھی لوگ ہوتے ہیں, اپنے کام کے لیے نماز سے فارغ ہو کے اسے کہیں جانا ہے, آپ شوق میں آ کے لمبی نماز پڑھ رہے ہیں تو اس کو پریشانی ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکایت کی گئی کہ یہ معاذ بڑی لمبی نماز پڑھاتے ہیں, ہمارے امام ہیں بہت لمبی نماز پڑھاتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افتان انت یا معاذ, کیا لوگوں کو پریشانی میں فتنے میں ڈالنا چاہتے ہو معاذ, ہلکی نماز پڑھا کرو. اور جب اپنی تنہا نماز پڑھو تو چاہے جتنی لمبی پڑھو. تو یہ تنہا نماز کی بات ہے. اب ہم سجدوں پر آتے ہیں. سجدے میں جب ہم گئے ہیں تو سبحان ربی الاعلیٰ 3 مرتبہ یا 5 یا 7 مرتبہ کہنے کے بعد جب ہم اٹھیں گے تو وہی ترتیب اٹھنے کی ہوگی, اس کے برعکس. پہلے ماتھا اٹھے گا, پھر ناک اٹھے گی, پھر ہاتھ اٹھیں گے, پھر اس کے بعد اگر کھڑا ہونا ہے تو اس کے بعد پھر گھٹنے اٹھیں گے. اور کوئی بوڑھا کمزور بھاری جسم کا ہے, کوئی بیمار ہے, اس کی بات تو الگ ہے, ورنہ ہاتھ سے سہارا نہ لیا جائے. اٹھے تو گھٹنوں کا کام ملائیے, گھٹنے کی مدد سے اٹھیے, یوں ہاتھ کر کے بڈھوں کی طرح نہیں. بوڑھا ہے تو وہ بوڑھا پہ احکام الگ ہیں, معذور کے احکام الگ ہیں. بہت بھاری جسم کا آدمی ہے کوئی آدمی یا عورت تو اس کی بات الگ ہے, ورنہ سجدے سے اٹھ رہے ہیں تو سیدھے اٹھ جائیے, ہاتھ ٹکا کر مدد نہ لیجیے, اس کے بعد سیدھے کھڑے ہو گئے دوسری رکعت کے لیے. یا اگر سجدے سے اٹھ کے قاعدے میں بیٹھنا ہے تو قاعدے میں بیٹھیے, اور یہ انگلیاں یہ گھٹنا تو میں دکھا سکتا ہوں کیمرے کی پابندیوں کے باوجود, یہ انگلیاں یوں نہیں ہونی چاہیے,
باہر نہیں ہونی چاہیے، انگلیاں ہونی چاہیے یہاں. یہ تشہد کی کیفیت بتائیں. تشہد کی کیفیت جو ہے اس میں گھٹنے سے باہر لٹکی ہوئی نہیں ہونی چاہیے انگلیاں، ران کے اوپر ہوں، یہاں زانو کے اوپر، زانو سے اوپر، ران کے اوپر. اور یہ انگلیاں بھی بس نہ اس کو بالکل سیدھا رکھنے کی تاکید ہے نہ ڈھیلے چھوڑنے کی، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے. اور پھر جب ہم اتحیات پڑھتے ہوئے اشہد اللہ الہ پہ آتے ہیں، اس وقت میں ہمیں لا الہ کے وقت یہ اٹھانی ہوتی ہے انگلی، اور الا اللہ پہ گرانی دینی ہوتی ہے. یہ ایک باریکی ہے اس میں. وہ یہ کہ جب ہم یوں کہتے ہیں لا الہ تو یہ نفی جنس ہے، یعنی کوئی ہے ہی نہیں خدا. تو اتنی دیر کے لیے بھی خدا کا انکاری نہ بنے آدمی. اچھا. جتنی دیر کے لیے اس نے کہا، 1 سیکنڈ کے لیے اس نے کہا، آدھے سیکنڈ کے لیے کوئی معبود ہی نہیں ہے سوائے اللہ کے، لیکن جس وقت سوائے اللہ کے کہا اس سے پہلے کوئی بھی نہیں ہے تو کہہ دیا، وہ تو غلط ہے. جی. کوئی تو ہے. تو یہ الفاظ کی رعایت میں یہ ہے کہ ہم چاہے زبان سے ابھی یہ کہہ رہے ہیں لیکن لا الہ ایک ہے. یہ انگلی اشارہ کر رہی ہے. ہاں انگلی کہہ رہی ہے، زبان تمہاری چاہے کہہ رہی ہے کوئی نہیں ہے لیکن، اور جب الا اللہ کہا تو پھر وہ انگلی گرا دیجئے. اس کے بعد اتحیات پڑھا آپ نے، درود شریف. ہم ابھی اقوال پہ نہیں آ رہے ہیں. درود شریف، دعائیں، اور اچھا یہ ہے کہ جلدی نہ کی جائے، اور دعائیں وغیرہ پڑھنے کے بعد پھر ہم سلام پھیریں گے. السلام علیکم، السلام علیکم نہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پوری گردن یہاں تک آئی. پھر اس کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر یہاں تک آئی گردن. یہ نماز پوری ہو گئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تحریم تکبیر و تحلیل و تسلیم. نماز میں دوسری تمام چیزوں کو حرام کر دینے والی چیز ہے تکبیر تحریمہ. یعنی اب بات کرنا جائز تھا وہ نہیں کر سکتے، پانی پینا جائز تھا، کھانا کھانا جائز تھا، کوئی اور جو کام کر سکتے سب حرام. صرف ایک کام ہوگا اللہ کی بارگاہ میں حضوری، وہی بولنا، وہی کرنا. اور سلام کے بعد ہم اب آزاد ہو گئے، اب کچھ بھی کر سکتے ہیں. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، لیکن خواتین کے جو مسائل ہیں یا ان کی نماز میں جو اختلاف ہے مردوں سے فرق ہے، جی وہ کیا ہے ہمارا نظر؟ دیکھیے نماز، عورتوں کی نماز بھی سب وہی ہے جو مردوں کی ہے. ایک تو ان کی نماز میں پردے کا اہتمام ہر چیز میں زیادہ ہے. کھڑے ہونے کے کہاں کھڑی ہوگی؟ چھت کا ابھی پوچھا تھا نا ہم سے چند روز پہلے، چھت کے اوپر. چھت نہیں، صحن بھی نہیں، بڑا کمرہ بھی نہیں، ہال، اندر کی کوٹری. اب مجبوری کی بات الگ ہے، بہت مہمان آئے ہوئے ہیں، کوٹری بھی بھری ہوئی ہے، ہال بھی بھرا ہوا ہے، صحن میں بھی بچے کودتے پھر رہے ہیں، تو مجبوری کو کہیں پڑھ لیجئے. لیکن صحیح جگہ یہ ہے کہ بالکل کونا، محفوظ کونا. اور اس میں بھی نماز جب نیت باندھیں گی تو خواتین کو دوپٹے کے اندر ہی ہاتھ ہونے چاہیے، دوپٹے کے اندر ہی ہاتھ رکھ کر اور یوں نیت باندھیں سینے کے اوپر. اور جب ہم رکوع کریں گے تو جس طرح سے مردوں کا رکوع ہے اسی طرح سے عورتوں کا بھی ہے. سجدے میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ وہ جسم کو زمین سے چپکا کر وہ کریں گی، سجدہ کریں گی. باقی اچھا وہ ایک چیز رہ گئی تھی کہ ہاتھ کہاں ہوں. وہ مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی یہ ہے کہ جو کیفیت ہاتھ باندھنے کے وقت کی ہے وہی کیفیت سجدے کی ہے. یعنی سجدے میں ہاتھ زمین پہ ٹکیں گے اور پورا ہاتھ ٹکے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے مسجد میں فرش میں جھاڑو واڑو صحیح طرح لگی ہوئی نہیں ہے، ایک آدمی نہایت نفاست پسند ہے اور اس کو جو ہے نماز پڑھنا وہاں مشکل ہو رہا ہے تو یوں ہاتھ ٹکا رہا ہے ذرا سے. یہ غلط ہے. چاہے آپ پہلے سے اپنے کپڑے صاف کر لیجئے، جو کچھ بھی ہو، بعد میں ہاتھ دھو لیجئے، لیکن نماز کو نفاست پسندی کی وجہ سے خراب نہ کیجئے. پورا ہاتھ یوں ٹکنا چاہیے. ایسے ہی یہاں بھی گھٹنے پہ نہیں ٹکنے چاہیے. سجدے میں یہاں گھٹنے پہ کونی نہیں ٹکی ہوئی ہونی چاہیے، زمین پر بھی نہیں، ادھر ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں آتا ہے کہ لو ان بہمتن شاءت ان تمر لمرت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سجدے کے بیچ میں، سجدے کے دوران آپ کے پیٹ، سینے اور ہاتھوں کے بیچ میں اتنا گیپ ہوتا تھا کہ بکری کا چھوٹا سا بچہ اگر گھسنا چاہے تو پار ہو جائے گا. خواتین کی بھی یہ؟ خواتین کے لیے بالکل نہیں ہے. خواتین کی میں بتا رہا ہوں، یہ چیز چھوٹ گئی تھی اس لیے میں بتا رہا ہوں اس وقت میں. خواتین کے لیے چاہیے کہ یہ ہاتھ بھی زمین پہ ٹکے ہوئے ہوں، یہ بھی، اور گھٹنے موڑ کر اور اس طرح سے زمین پر چپک کر سجدہ کرنا ہے. یعنی زمین پر بچھے ہوئے ہوں، اگر بچ جائیں. جی ہاں. اور اس کے بعد ایک بات یہ بھی بتا دوں، خواتین میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے صحت مند ہے، تندرست ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، بڑھیا نہیں ہے، لیکن بیٹھ کے نماز پڑھتی ہیں.
بہت ساری خواتین جو ہے خواہ مخواہ بے ضرورت بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہیں. قیام فرض ہے، اور کوئی آدمی اگر بہت بیمار نہیں ہے، جو کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، اسے بیمار کہیں گے ہم، جو کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، یا گھٹنے موڑنا یا بیٹھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، بہت دیر لگے گی اٹھنے بیٹھنے میں، اس کے لیے تو اجازت ہے. ورنہ خواتین ہوں یا مرد ہوں، بچے ہوں، بوڑھے ہوں، کوئی بھی ہوں، جب تک آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں، بیٹھنے کی اجازت، بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. ایک بات یہاں اور بتانا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ الگ سے ایک موضوع اس کے لیے شاید نہ دے سکیں ہم. آج کل کرسی پہ نماز پڑھنے کی بہت بحث چل رہی ہے، اور بڑے بڑے فتوے مسجدوں میں لٹکے ہوئے ہیں، بالکل ناجائز ہے، بالکل حرام ہے، یہ ہے. ایسا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ آدمی کو اپنے اوپر فیصلہ خود کرنا ہے. میں کتنا کمزور ہوں، کتنا طاقتور ہوں، نہ کوئی مفتی صاحب جان سکتا ہے اس کو، نہ کوئی عالم جان سکتا ہے، نہ کوئی امام جان سکتا ہے. اس لیے اللہ کے میرے درمیان کا معاملہ ہے. اگر مجھے واقعتاً کا لفظ سمجھ لیجئے، اگر واقعتاً بیٹھنا اٹھنا مشکل ہے، بیٹھ کر نماز میں پڑھ نہیں سکتا، گھٹنے نہیں مڑ رہے ہیں کسی وجہ سے، تو اس کے لیے اجازت ہے کرسی پہ پڑھنے کی. یہ نہیں کہہ سکتے کہ کرسی پہ نماز پڑھنا بالکل ہی ناجائز ہے، کوئی بھی نہیں پڑھ سکتا، ایسا نہیں ہے. جو معذور ہے، معذور کے احکام الگ ہیں. بہت بہت شکریہ مولانا صاحب. انشاءاللہ موقع ملا تو کچھ اور باریکیاں اگر آپ کے ذہن میں ہوگی تو ضرور جانیں گے. 2 کالرز ہیں، پہلے ان دونوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے عالیہ آپ سے مخاطب ہے. جی فرمائیے. عالیہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں سن پا رہی ہوں. باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم میں السلام. 3 سال سے دیکھ رہے باجی مولانا صاحب کو، آپ کو روز پروگرام دیکھتے ہم لوگ. بہت شکریہ، اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ ہمارے 3 سوال ہے باجی. جی پہلا سوال. پہلا سوال ہے، ہمارے امی شادی کے لیے منت مانگے تھے، کچھ کام ہو گئے تو درگاہ پہ چادر چڑھاتے بول کر، کام تو نہیں ہو رہے اور کیا کرنا، اس میں مجھے رکاوٹیں آ رہے شادی رشتے میں. ٹھیک ہے. دوسرا سوال. دوسرا سوال، ہمارے امی کو خواب آ رہے ہیں، مردے دکھ رہے ہیں خواب میں، مردے دکھ رہے ہیں اور رات کے خود نیند نہیں آ رہی، ان کو بہت پریشان ہے ہمارے امی. ٹھیک ہے. تیسرا سوال. تیسرا سوال ہے، ہماری دعا کی گزارش ہے شادی کے لیے. ہماری بہن کا نام آسیہ پروین ہے، شادی کے لیے، اور بھیا قمر الدین ہے، ان کو شادی میں رکاوٹ آ رہی ہے. ہمیں سورہ بقرہ پڑا ہے شادی گھر میں، ہمارا گھر پرانا ہے، ہمارے گھر میں اذان بھی ہے، سورہ بقرہ پڑا ہے، تو نماز بھی پڑھتے، روزہ بھی رہتے، مگر ہماری دعا کا قبول نہیں ہے. اللہ ضرور سنے گا، تھوڑا سا انتظار. ایک بہن اور ہے. جی اور بھی کوئی سوال ہے؟ مولانا صاحب سے دعا کی گزارش ہے باجی. ضرور انشاءاللہ ضرور. آپ ضرور دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی ساری مشکلات آسان فرمائے. آمین آمین ثم آمین. سیدہ صاحب آپ بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم دونوں حضرات کو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تو مولانا صاحب کی خدمت میں دعاؤں کی گزارش ہے، بہت خوشی ہوتی ہے مولانا صاحب آتے ہیں تو آپ کے چہرے کی رونق سے سمجھ میں آتا کہ مولانا صاحب ہی آ رہے ہوں گے. میرے 2 سوال ہیں باجی، 3 سوال ہیں میرے. پہلا سوال یہ ہے کہ ٹرین میں یا بس میں نماز پڑھنے کی صورت میں قبلے کا کیسے انداز کریں، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ تجدید ایمان اور تجدید نکاح کا طریقہ کیا ہے اور اس کی ضرورت کب پڑتی ہے. تیسرا سوال یہ ہے کہ کسی شخص نے کوئی چیز بیکار سمجھ کر پھینک دی اور اس کے پڑوسی نے اسے اٹھا کر اپنے استعمال میں لے لیا بنا پوچھے، تو کیا یہ صحیح ہے؟ تیسرا سوال آپ تک پہنچا ہے مولانا صاحب. ٹھیک ہے. جو ہماری پہلی کالر ہے مولانا صاحب، انہوں نے کہا کہ شادی کے لیے کوئی انہوں نے منت مانی ہے، اب بظاہر شادی کے کوئی امکانات یا اسباب نظر نہیں آ رہے ہیں، تو ایسی صورت میں وہ کیا کریں؟ دیکھیے جس چیز کی بھی ہم نے منت مانی ہے، اگر وہ کام ابھی نہیں ہوا ہے تو ہمارے اوپر اس منت کا پورا کرنا لازم نہیں ہوا، لیکن پھر بھی اگر ہم وہ کام کر لیں گے تو اس کی برکتوں سے شاید ہمارے کام میں آسانی ہو جائے. اس لیے جو کچھ ہم بولیں اگر اسے کر بھی لیں، چاہے نہیں ہوا ہمارا کام ابھی، لیکن وہ کام کر لیں گے تو اس کی برکت سے شاید ہماری بات پوری ہو جائے. جی. دوسرا سوال. دوسرا انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے اور کوئی وظیفہ بتا دیں جس سے شادی کا آسان ہو جائے. دیکھیے وظیفے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے بتایا ان کی والدہ کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے اور وہ بھی بہت کچھ کر رہی ہیں اور اذانیں ہو رہا ہے، خواب میں مردے بھی نظر آ رہے ہیں، مردے بھی نظر آتے ہیں، اذانیں بھی انہوں نے گھر میں کہی ہیں، اس سے بھی فرق نہیں پڑ رہا ہے. اس کا مطلب صاف صاف یہ ہے کہ ان بچیوں کے اوپر یا بچوں کے اوپر جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر کچھ اثرات ہیں یا کوئی خدا نخواستہ کسی غلطی کی پکڑ ہے. اس لیے ان کے والدین کو بھی ان لوگوں کو بھی بار بار نماز توبہ اور نماز پناہ پڑھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اور وہ جو بددعا کی صورت ہم بتاتے ہیں وہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. ہم بھی دعا کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے کہ پروردگار ان بچوں اور بچیوں کی شادی نہ صرف یہ کہ ہو جائے، جلدی ہو جائے اور مناسب رشتہ ملے. انشاءاللہ آمین.
इम्तियाज भाई फरमाइए क्या सवाल है। मरियम थोड़ा सा इंतजार, आपसे भी बात करेंगे। जी इम्तियाज भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इम्तियाज भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल बताइए। मेरे कई सवाल हैं। एक तो है कि हजरत से दुआ का इंतजार था, एक दिन और हम बात किए थे। हाँ जरूर दुआ करेंगे, अल्लाह ताला आपके मकासद खैर में कामयाबी तो दे। सवाल ये है कि नमाज का ये चल रहा है तो हम लोग नमाज पढ़ते हैं हाथ तो सलाम दाहिने तरफ बाएं तरफ फेरा जाता है, और जनाजे की नमाज में भी दोनों तरफ हम लोग सलाम फेरते हैं जी। लेकिन मक्का शरीफ और मदीना में सिर्फ दाहिने तरफ फेरा जाता है। इसके बारे में जानकारी लेना था। जी और दूसरा सवाल। हाँ, दूसरा सवाल ये है कि हज के बारे में मानना था कि कब करना चाहिए। हज तो जब फर्ज हो जाए जब करना चाहिए। हाँ बिल्कुल। हाँ माने कब कर, माने ये कि हम जब मुलाजमत में थे उसके बाद मैं जब गया तो लोगों ने हमको कहा कि आपको शादी नहीं और बेटा बेटी का प्राय चले गए, हाँ। तब फर्ज अदा होने के बाद जाना चाहिए। अच्छा ठीक है इम्तियाज भाई, आपके सवाल। एक सवाल और है। जी जी जरूर, जरा जल्दी से इम्तियाज भाई। हाँ, एक कलाम पाक में जो है इन्नल्लाह मलाइकतहु यसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। हाँ हाँ तो इसके उसमें जो है तकरीब में जब देखा इसमें कि फरमाते हैं हजरत कि जो लोग सलाम जरूर पढ़ते हैं उनको फायदा होगा और नबी के दर्जात में बुलंदी हो सकती, तरक्की हो सकती है। तो क्या हमारे दरूद और सलाम के मोहताज हैं क्या हमारे नबी, जो लिखते हैं कि हमारे पढ़ने से उनके दर्जात में तरक्की हो सकती है? जरा इसी के बारे में बात पता करना। बेहतर आपके तमाम सवालात नोट कर लिए। मरियम से बात कर ले। जी मरियम सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। बाजी मेरा दो सवाल है, एक तो मेरी बहन के लिए और एक ख्वाब के बारे में पूछना था। जी बहन का से मुताल्लिक सवाल। बहन का सवाल ये है कि बाजी वो 12 साल की हो गई है मगर कुछ भी मतलब पढ़ने में बिल्कुल ध्यान नहीं देती। जैसे कल एग्जाम है तो फिर आज मतलब रात में बैठ के पढ़ेगी, बिल्कुल नहीं पढ़ती बाजी। हम लोग परेशान हो गए उस पर था बाजी, उसमें कुछ बता दीजिए। ठीक है, अल्लाह तौफीक दे और शौक दे दोनों। ख्वाब बताइए जल्दी से। और दूसरा मतलब ख्वाब तो मेरा 2 दिन पहले हमने ख्वाब देखा था कि हमें बहुत ज्यादा चोट लगी है, तो फिर एम्बुलेंस भी मतलब रिजर्व कर ली, तो वो एम्बुलेंस मुझे ठीक नहीं लग रहा था, मुझे थोड़ा कुछ अजीब लग रहा था, इसलिए मैंने एम्बुलेंस दूसरा रिजर्व किया। मगर जो मेरे साथ कोई लड़की थी वो जिस एम्बुलेंस मुझे मतलब अजीब लग रहा था आने में, उसमें वो फोर्स कर रही थी जाने का, मगर मैं गई नहीं। तो दूसरे एम्बुलेंस में बैठी जिसमें मैं खुद रिजर्व की थी, तो उसमें एक दूसरा इंसान मुझे मारने की कोशिश कर रहा था। ये ख्वाब देखा था। अल्लाह खैर का मामला करे। क्या ताबीर है मौलाना? देखिए खुदा न खास्ता कोई परेशानी आने का अंदेशा है, आपको चाहिए कि इस्तिग़फ़ार करें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। 1 हफ्ते तक 100 मरतबा किसी वक्त भी पढ़ लिया करें, नमाज पनाह पढ़ लें और कुछ सदका ज़रूर कर दें और अच्छी खासी मिक़दार में सदका कर दें जो आपकी ताकत के अंदर हो। कोई परेशानी आ सकती है, अल्लाह ताला दूर फरमाएगा। जी बहन का दिल नहीं लगता पढ़ाई में, उसके लिए आप रब्बि इश्रह ली सदरी आप खुद पढ़कर उसके लिए दुआ करें और उसको भी समझाएं कि वो ये सूरत ताहा 20 नंबर की सूरत का दूसरा रुकू यहाँ शुरू होता है, मुख्तसर सी 4 आयतें हैं ये उनको भी याद करा दिए और आप भी पढ़कर उनको पानी वानी में पढ़कर दम करके दे दें, इंशाअल्लाह दिल लगेगा। जी मौलाना साहब, ट्रेन में या प्लेन वगैरह में क़िबले का तय्युन कैसे हो? देखिए पता तो करना पड़ेगा और हमारा दिल कह रहा है या हमें मालूम है कि क़िबला इधर है, हमने उस तरफ नियत बांध ली, उसके बाद ट्रेन घूम गई तो हम भी नमाज के दौरान ही दूसरी तरफ घूम जाएं। हाँ। जी हाँ, यही तरीका है। अच्छा। जहाज में भी नमाज पढ़ते हैं, ख़ास तौर पर सऊदी एयरलाइंस के जो जहाज हैं, हाँ। उसमें बाकायदा एक जगह बनी हुई होती है, वहाँ नमाज पढ़ते हैं लोग। जी। तो उसमें कुतुबनुमा भी लगा हुआ होता है और कुतुबनुमा में घूम जाता है, उसके हिसाब से नमाजी भी घूम जाता है। हम जिस तरह नमाज पढ़ रहे हैं, सामने क़िबला है और फिर हमने महसूस किया घूम गया है तो हम भी इस तरह घूम जाएं, फिर ट्रेन घूम गई फिर हम इस तरह से आ जाएं। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। बहन आपके बकिया 2 सवालों के लिए थोड़ा सा इंतज़ार। नसीमा साहिबा पानीपत से। जी बहन सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। सलाम। जी एक तो मेरा ख्वाब है जी, एक सवाल है जी। ख्वाब तो ये है जी, रात मेरे को ख्वाब आया जैसे कि पूरी मजलिस बैठी हुई है और मेरा लड़का है जो मैं उसको लेके एक मौलाना के साहब के पास गई हूँ
भी वैसे ही दिखा रही हूँ, भी इसको पता नहीं क्या बात है, ये नमाज भी पढ़ता है, सब कुछ पढ़ता है, फिर भी इसको बहुत दिक्कत आ रही है। जैसे कोरस करवाया उसमें भी कुछ कामयाबी नहीं मिली, और मौलाना साहब कह रहे हैं कि नहीं, ये गिट्टों पे निशान नहीं है, ये नमाज नहीं पढ़ता, और भी ऐसे नहीं है। मैंने कहा भी जैसे इसको मिल जाती है ये पढ़ता है, पर ऐसे मुकम्मल नहीं पढ़ता। बस ये ख्वाब है। और जिस सवाल तो बस ये है कि इसे कोरस भी किया था, जैसे मैंने इस्तिखारा कराया था, उस कोरस के बारे में मौलाना साहब से पूछा भी था, भी ये मुझे इस्तिखारे में ये ख्वाब आया और मैंने उस कोरस कराया, उसमें भी कुछ कामयाबी हासिल नहीं हुई। वो मायूस हो रहा है बच्चा, भी घर आ गया, बस अब आगे के लिए कुछ रास्ता नजर नहीं आ रहा है। अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद और मायूस ना हो, गौर से सुनिए। बस ये बस का सब कहते हैं किससे सलाह ली थी, मैं किसी को बेहतर। जी मौलाना साहब, ख्वाब बताया उन्होंने? एक तो इन्होंने ख्वाब बताया कि वो उस बच्चे को लेकर किसी मजलिस में गए हैं और लोगों से ये कह रही हैं कि ये नमाज भी पढ़ता है लेकिन इसे कामयाबी नहीं मिलती। तो जो आलिम साहब बैठे हुए वो कह रहे हैं कि नहीं, इसकी पेशानी पर सजदों का दाग या निशान नहीं है, इसका मतलब ये नमाजी नहीं है। कुछ ऐसी ही बात बहन ने की है। देखिए, इसका ख्वाब का मतलब तो ये है कि ये नमाज चाहे पढ़ता हो लेकिन पाबंदी करने की ज़रूरत है। ये हुक्म तो सारे लोगों के लिए है, सब नमाज पढ़ें, लेकिन कुछ लोगों के लिए अल्लाह की तरफ से खुसूसी हुक्म होता है कि इसके कामों का बनना नमाज पढ़ने पर मौकूफ है। तो आप अपने भाई या बच्चा जो भी कोई है उसको समझाइए कि नमाज की पाबंदी करें। इसकी ताबीर तो यही है। और वो कामयाबी के लिए मौलाना साहब, जैसे बच्चा ना उम्मीद हो रहा है, अब देखिए, उम्मीद दिलाइए बच्चों को। आदमी को हिम्मत टूटी किस्मत फूटी, ये किसी बुजुर्ग ने कहा है, हिम्मत टूटी किस्मत फूटी। किस्मत ही हिम्मत है, हिम्मत ही किस्मत है। इसलिए उनसे कहिए कि चींटी जो है 100 मरतबा भी चढ़ेगी गिरेगी तो हिम्मत नहीं हारती वो। तो इसलिए हमें हिम्मत करनी चाहिए। एक दफ़ा कामयाबी नहीं मिलेगी, दूसरी दफ़ा मिलेगी, तीसरी मरतबा मिलेगी, आखिर कभी न कभी मिलेगी। जब तक कामयाबी ना मिले हमें काम के लिए जद्दोजहद करते रहना है। बिल्कुल। नाजिया लखीमपुर से, बहन सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बाजी, पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, आपका और मतलब जो है जो फोन रिसीव करते हैं सोहेल भाई और जितने भी लोग टेली कॉलर पे हैं, तो इतने अच्छे से बातें करते हैं। अल्लाह पाक मतलब जो उनको जज़ाए खैर दे और मतलब उनकी हर दिली जायज मुराद को पूरी करे। आमीन। भाई वो आपका एक सवाल है, जैसे हम आज नमाज का टॉपिक चल रहा है, तो मतलब हम अक्सर देखते हैं हमारी बहनें जितने भी हैं, मतलब वो बुजुर्ग की हम बात नहीं कर रहे हैं, जैसे मतलब जो है जो कायदे से नमाज पढ़ सकती है, वो सुन्नत और फर्ज तो खड़े होके पढ़ती हैं, लेकिन जो नफिल नमाज होती है वो मतलब अक्सर मेरे खानदान में क्या रिलेशन में आस पड़ोस में हम अक्सर देखते हैं कि वो नफिल नमाज जो आखिरी की जो होती है वो बैठ के पढ़ती है। तो बाजी, क्या ये जरूरी है नफिल नमाज बैठ के पढ़ना कि मतलब खड़े होके? इसकी वजह कहते हैं। बाजी, एक और सवाल है कि मतलब जो है हम जैसे ही ईशा की नमाज में काम से इतना थक जाते हैं, जैसे ही नमाज से खड़े होते हैं थकान के बारे पूरी बॉडी में दर्द होने लगती है। हम चाहे जितनी खुशू जैसे नमाज पढ़ने की कोशिश करें, लेकिन बाजी हो ही नहीं पाता है। लेकिन हम पढ़ तो लेते, कज़ा नहीं करते हैं, लेकिन वो मतलब खुशो नहीं रहता नमाज में। तो ऐसे मौलाना कोई सूरत बता दें कि ताकि जो है हम नमाज में खुशो पैदा कर सकें। बिल्कुल, आपके पहले सवाल को रोक के दूसरे सवाल की तरफ पहले आ रहे हैं। बेटे देखिए, थकने से पहले ही नमाज पढ़ लीजिए। हाँ। अव्वल वक्त ईशा की अजान जैसे ही हुई और हो सके तो टाइम टेबल अपने घर में रखिए, और 7:08 पे वक्त हुआ, अजान होगी 7:15 बजे, आप उस अव्वल वक्त पढ़ लीजिए, थकने से पहले ही काम कर लीजिए। बिल्कुल। मौलाना साहब, कुछ बहुत अहम सवाल है। बहन का पहला सवाल जो बैठकर पढ़ने वाला है वो भी हम जरूर लेंगे। इम्तियाज भाई ने जैसे बताया है कि वो सलाम जो फेरा जाता है उसमें कुछ उन्होंने फ़र्क बताया है कि सिर्फ दाईं तरफ जो है वो असल में जनाजे की नमाज के बारे में उन्होंने पूछा है। वो भी तरीक़ा है। इमाम शाफी और बाद इमामों के नज़दीक एक सलाम जनाजे की नमाज में एक तरफ सलाम फेरना काफ़ी है। इसलिए मक्का मुकर्रमा में और मदीना में उन्होंने ऐसा देखा है। वो तरीक़ा भी ठीक है। इमाम अबू हनीफा और उन्हीं के मानने वाले हम लोग हिंदुस्तान में ज़्यादा हैं, इसलिए ये तरीक़ा भी ठीक है, वो तरीक़ा भी गलत नहीं है। वो भी एक इमाम का तरीक़ा है। जी। हज के बारे में जैसे इन्होंने कहा कि हज कब करना चाहिए? हाँ, कब करना चाहिए? ये कब का लफ्ज़ जो है, मैं इसका असल सवाल की रूह नहीं समझ सका। कब का मतलब ये कि बच्चों की शादी हो जाए, मकान बन जाए, ये हो जाए, वो हो जाए,
کار دنیا کسے تمام نہ کرد، جی ہر چہ گیرید مختصر گیرید، جو کچھ بھی تم کرو مختصر کرو، ساری دنیا کے کام کبھی کوئی آدمی پورے نہیں کر سکا۔ اس لیے جب حکم ہو گیا نماز، جب ہمارے اوپر زکوٰۃ فرض ہو، حج فرض ہو گیا تو ہمیں حج کر لینا چاہیے۔ بچے بڑے ہوں گے، ان کی شادیاں کرنی ہے، وہ بھی ایک کام ہے، مکان بنانا ہے وہ بھی ایک کام ہے، دکان بنانی ہے وہ بھی ایک کام ہے، لیکن ہر کام سے پہلے اللہ کا کام ہے۔ یہاں ایک سوال ہے مولانا صاحب، جیسے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حج اس پر فرض ہے جو اس کی استطاعت رکھتا ہو۔ اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس تو بھی 2 بیٹیاں ہیں شادی کرنے کے لیے، ابھی آپ پر واجب یعنی فرض نہیں ہے، استطاعت ابھی آپ کی نہیں، پہلے ان کی نہیں، استطاعت جب من استطاع الیہ سبیلا، جو وہاں پہنچنے کی طاقت رکھتا ہے اس کے اوپر حج فرض ہو گیا۔ بیٹی ہے تو بیٹی کی شادی بھی ہو جائے گی۔ شریعت میں اور اسلام میں شادی کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، ہمارے ہاں بہت بڑا مسئلہ ہے، بنا دیا گیا۔ ہاں، تو اس لیے آپ کے اوپر جب حج فرض ہو گیا، یعنی آپ وہاں جانے کے قابل ہو گئے، تو آپ کے اوپر حج فرض ہو گیا۔ سبھی یوں تو دنیا کے ہیں کاروبار، میر حسن دہلوی نے کہا ہے، سبھی یوں تو دنیا کے ہیں کاروبار، بھلے حاصل عمر ہے وصل یار۔ کیا بات ہے، بالکل مولانا صاحب، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ بالکل، کیا پتا ہے، اور کتنے 6 بیٹیاں ہیں ایک آدمی کی، بڑھاپے تک شادی کرتا رہے گا، شادی بھی پوری نہیں کر سکا، دنیا سے چلا گیا، حج کون کرے گا پھر؟ یا بڑھاپے میں اعضاء نے کام کرنا چھوڑ دیا، وہاں تک جانے کی ہمت نہیں رہی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جس کے اوپر حج فرض ہو جائے اس کو جلدی کرنی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ کوئی رکاوٹیں کھڑی ہو جائیں، پیسہ نہ رہے، صحت ساتھ نہ دے، کوئی اور رکاوٹ کھڑی ہو جائے۔ اس لیے جس کے اوپر حج فرض ہو گیا اس کو چاہیے کہ جلدی اس کام کو پورا کر لے۔ بالکل، باقی کام بھی اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ انشاءاللہ رضا سے اور اس کی نیک کام کے اجر میں اس کے صلے میں پورے ہو جاتے ہیں۔ ایک بہت اہم سوال ہے تجدید ایمان اور تجدید نکاح۔ دیکھیے، تجدید ایمان کا مطلب تو یہ ہے کہ خدا نخواستہ ہم سے کوئی ایسی غلط بات زبان سے نکل گئی جو اللہ کے حکم کی کوئی توہین ہوتی ہے، قرآن مجید کے کسی حکم کی توہین ہو گئی، کوئی ایسا لفظ نکل گیا جس سے ایمان ہمارا خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ آپ جب فقہ کی اردو کتابوں کو شروع میں دیکھیں گے تو اس میں عقائد کا بیان جہاں ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ باتیں اسلام سے، ان باتوں کو کہنے سے، ایسے سوچنے سے ایمان خارج ہو جاتا ہے۔ ایسی کوئی بات اگر ہو گئی تو تجدید ایمان کر لینے چاہیے، یعنی کلمہ پڑھ کے نئے سرے سے ہم اپنے ایمان کو پکا کر لیں، نیا کر لیں۔ تجدید نکاح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسی طرح کی کوئی بات جو ایمان سے خارج کر دینے والی ہے، ایسی کوئی بات ہوئی تو اس میں ایمان بھی نئے سرے سے ایمان لانا پڑے گا، اور نکاح کی تجدید کا مطلب رینیو کرنا ہوگا نکاح کو۔ اور اس میں چونکہ ایسی بات ہے کہ لوگ سوچیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ بھیڑ بھاڑ جمع کی جائے اور ولیمہ اور وہ سب پھر سے کیا جائے، لیکن تجدید نکاح کر لینی چاہیے، خاموشی سے کسی قاضی کو بلا کے اور اس کا نکاح کی تجدید کر لی جائے۔ جی، بغیر اجازت کوئی چیز اٹھا لی جائے؟ ناجائز ہے کسی کی کوئی چیز اٹھانا۔ آپ مجلس میں 6 آدمی ہیں اور 6 کی چپلیں باہر پڑی ہوئی ہیں، آپ کو ذرا وہاں تک جانا تھا، آپ نے چپل پہنی کسی کی بھی، کیونکہ ابھی تو آ رہا ہوں، ابھی آؤ یا 2 گھنٹے میں آؤ، اپنی چیز استعمال کرو، دوسرے کی چیز کیوں پہنتے ہو؟ بعض لوگوں کو بہت برا لگتا ہے، مجھے بہت برا لگے گا کوئی آدمی میری چپل پہن کے باہر چلا جائے، ہو سکتا ہے اس کے پاؤں گندے سندے ہوں، اس کے خیال میں پاک ہوں، میری نظر میں ٹھیک نہ ہو، اس لیے اپنی چیز ہی استعمال کیجئے۔ 1 منٹ کے لیے استعمال کرنی ہے یا 1 گھنٹے کے لیے استعمال کرنی ہے؟ بہت شکریہ مولانا صاحب۔ 2 کالرز اور ہیں۔ امینہ بیگم آپ سے مخاطب ہیں، حسینہ بیگم تھوڑا سا انتظار۔ جی امینہ صاحبہ، امینہ بہن ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی وعلیکم السلام۔ ہاں، ہمیں ایک تو اپنے بچوں کے لیے دعا کرانی ہے، اور ہماری بہو کی طبیعت خراب رہے ہے، اسے دورے پڑ جائے ہیں، اور مطلب ایک دم بے ہوش ہو جائے، اور پتہ نہ کیا بات ہے، اللہ سے بس دعا کر دیں مولانا صاحب۔ انشاءاللہ تھوڑا سا انتظار، ضرور دعا کریں گے۔ حسینہ صاحبہ سوال درج کروائیے۔ حسینہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں سن پا رہے ہیں۔ السلام علیکم مولانا صاحب، آپ کو بھی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن، اور مولانا صاحب کو بول دیجئے میرا بیٹا وہ سن رہا ہے، شکیل نام ہے، وہ پورا بھی نماز نہیں پڑھتے ہیں، نماز میں دل نہیں لگاتے، اپنا کام میں بھی دل نہیں لگاتے، اس کا دل نہیں نہ لگتا ہے کوئی کام میں۔ دعا کروانے کے لیے بول رہے مولانا صاحب سے، اس کے لیے سے دعا کر دے، کبھی آپ بن جائے۔ اس کو بالکل دل نہیں لگ رہا ہے نماز میں، روزہ بھی نہیں رکھتے ہیں، اسے ماشاء اللہ 25-26 سال کے ہو گیا، کچھ دھیان نہیں دیتے کاروبار میں،
दोनों बेटा के लिए दुआ के दरखास्त है, मौलाना साहब से थोड़ा दुआ कर दे, दोनों का ब्याह बन जाए। इंशाल्लाह। मेरा यही गुजारिश है। शकील से रोजगार में बरकत हो। बिल्कुल बिल्कुल, कमाते तो है लेकिन बरकत थोड़ा है कम। हाँ। माशाल्लाह। और दोनों के लिए मौलाना साहब मेरी तरफ से दुआ कर दे, दोनों के नमाजी बनाए, नमाज में दिल लगे। बहन शकील से ही मुखातिब है मौलाना साहब, जो कह रहे हैं शकील से कहिएगा, जरा गौर से सुने। जी मौलाना साहब। क्या है शकील? शकील इनके बेटे का नाम है, 25-26 साल उम्र है, बाकी मसला ना नमाज पढ़ते हैं, ना काम में दिल लगता है, ना रोजा रखते हैं। वो शकील सुन रहे हैं इस वक्त? सुन रहे हैं, साथ बैठे हुए हैं। बेटे देखिए, जो उम्र आपकी हो गई है इसके बाद कोई और उम्र नहीं आएगी कि समझदार उसके बाद होगा। आप समझदारी की उम्र में हैं, जिम्मेदारी की उम्र में हैं। इससे बहुत कम उम्र में लोग बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां संभालते हैं, घरों को संभालते हैं, घर की जिम्मेदारियां संभालते हैं, बहनों की शादियां करते हैं, माँ बाप की बीमारियों का इलाज करते हैं। जो उम्र आपकी हो गई है, ये मुकम्मल आदमी हो जाने की जिम्मेदारी। आप बच्चे नहीं हैं, आदमी हैं। आदमी को आदमियत से रहना चाहिए। इसलिए नमाज की तवज्जो कीजिए, अल्लाह ताला से दुआ मांगिए। अगर दिल नहीं चाहता है, उसका भी एक तरीक़ा बताता हूँ मैं। जब नमाज को दिल न चाहे तो आप तबीयत पे ज़ोर लगा कर और मस्जिद में पहुंच जाए, नमाज पढ़ें, फिर उसके बाद अल्लाह ताला से कहें कि परवरदिगार, इस वक्त तो मैं अपने आप को ज़बरदस्ती तेरी बारगाह में ले आया हूँ, लेकिन मेरे दिल को अपना चाहने वाला बना दे, मुझे नमाज की तौफीक दे। फिर अगली नमाज पढ़ लें तो फिर तीसरी नमाज के लिए अल्लाह से तौफीक मांगिए। इस तरह से रफ्ता रफ्ता नमाज की चक्कर में आप आ जाएंगे, नमाज की गरारी में आ जाएंगे, नमाज की लाइन पे चल पड़ेंगे। और अगर सुस्ती करते रहे तो शैतान ऐसा है, ये बुढ़ापे तक भी नमाज नहीं पढ़ने देगा। बिल्कुल साहब, सदा ऐशे दौरा दिखाता नहीं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। जैसे अभी मौलाना साहब आपने कितने प्यार से बेटे कहकर शकील को मुखातिब किया है, तो अल्लाह ताला तो 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है। बेशक जब आप अल्लाह ताला से मांगेंगे कि परवरदिगार मुझे नमाज की तौफीक दे, तो इस पेशानी को वो अपने सामने झुका लेगा और वो तौफीक देगा। तो आप नहीं भी चाहेंगे तो बेचैन हो जाएंगे। अम्मी कहेंगी कि बेटा पहले ये काम कर लो फिर नमाज को चले जाना, तो आप बेचैन होकर कहेंगे नहीं अम्मी जमात खड़ी होने वाली, मैं अभी आता हूँ। अल्लाह आपकी जुबान में तासीर दे। और उस लफ्ज में जो शिरीनी है, जिस प्यार से आपने बेटे कहा, ये तो रूह तक उतर जाती है। उम्मीद है कि शकील इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप खुद हमें फ़ोन करेंगे और ये बशारत, ये खुशखबरी सुनाएंगे कि हाँ मैं नमाजी बन गया हूँ। अल्लाह आपके तमाम काम अल्लाह ताला उनको नमाजी बनाए, आमीन, अल्लाह तौफीक दे। सलीम भाई थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे पहले आयशा से बात कर रहे हैं और 2 सवालात हमारे पास महफूज। आयशा, वक्त भी कम है, जल्दी से सवाल बता दीजिए। आयशा हमें सुन पा रही हैं? जी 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 फरमाइए, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी हमारा सवाल ये था ना कि बाजी हम फातिहा नहीं करवाते हैं, तो हमको जो है बोलते हैं कि क्या नाम है आप फातिहा कराया करिए। और क्या नाम है, हम आज ही रात में मतलब ख्वाब हमने देखा है कि एक किताब हम पढ़ रहे तो उसमें लिखा हुआ है कि बीबी फातिमा के नाम पर आप जुमरात के दिन फातिहा कराइए। ठीक है बहन, थोड़ा सा इंतजार, वक्त कम है। सलीम भाई का सवाल ले रहे हैं। जी बताइए सलीम भाई। वालेकुम अस्सलाम। जैसे कि अभी मौलाना तारिक साहब ने बताया कि नमाज में चोरी, तो नमाज में चोरी का मतलब जैसे कि सुन्नत या ये नफिल पढ़ने नमाज में चोरी होता है, तो जो आगे पूरी नमाज नहीं पढ़ता वो तो फिर डाकू हो गया। क्या करें हिसाब से नमाज में चोरी, जैसे कि रुकू और सजदा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सही तरह से अदा ना करना, ये चोरी है। अब ये कह रहे हैं कि अगर वो फर्ज पढ़ता है, सुन्नत और नफिल छोड़ देता है, तो क्या ये भी चोरी है? और जो बिल्कुल नहीं पढ़ता तो क्या वो डाकू है? देखिए, जो बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ता उसके लिए तो अल्फाज ही ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आदमी को ये फरमाया है कि मेरा जी चाहता है कि नौजवान लड़कों से कहूँ कि वो लकड़ियाँ ला के जमा करें और उनके घरों में आग लगा दें। तो उसको डाकू कहिए या कुछ और कहिए, लेकिन वो अपना ही सबसे बड़ा दुश्मन है। वो डाकू किसी और का डाका नहीं डाल रहा है, अपनी ज़िंदगी पर शैतान का कब्जा करा रहा है, अपना नुकसान कर रहा है। उससे बड़ा नादान डाकू कौन होगा? जी मौलाना साहब, 2 छोटे छोटे सवाल। एक तो दौरे पड़ते हैं, उनकी बहू को कोई ऐसा वजीफा बताइए जिससे वो ठीक हो जाए। देखिए, सूरह बकरा का एहतमाम कीजिए, आयतुल कुर्सी पढ़ने का एहतमाम कीजिए और नमाज तौबा रो रो के आखिर शब में उठिए। फजर की अजान से आधे घंटे पौन घंटे पहले उठकर अच्छी तरह वजू करके नमाज तौबा पढ़कर अल्लाह ताला से सजदे में सर रख कर माफ़ी मांगिए। किसी गलती की सज़ा के तौर पर भी अल्लाह ताला ऐसी परेशानियां देता है। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपकी परेशानियां दूर फरमाए। जी, फातिहा खानी के मुतालिक जो एक सवाल है उस पर भी चलते चलते मुख्तसर सी रहनुमाई। कोई हरज नहीं है, जिस तरह से भी आपको आता हो उस तरह आप कर लीजिए, और कुछ भी ना कर सकें तो अलहम शरीफ पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कर लीजिए। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम आपने लिया है, उनके लिए ख़ास तौर पर इसाले सवाब कर दीजिए। उसमें कभी कभी
کسی خاص بزرگ کو ایصال ثواب کرنے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ خاص انعام ملنے والا ہوتا ہے. تو اس لیے خواب میں بتایا گیا ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے فاتحہ پڑھنا. اس لیے فاتحہ پڑھ کر اور کچھ کھانا وانا بنا کے اس کا ایصال ثواب کسی غریب کو کھلا دیجئے, ثواب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہنچا دیجیے. جی, چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے, نفل نماز سے متعلق ایک بہن نے سوال کیا ہے, اسے آج اس لیے روک رہے ہیں کہ انشاءاللہ کل جب انشاءاللہ آپ تشریف لائیں گے تو اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ کل انشاءاللہ نفل نمازوں کے متعلق تمام جو نفل نمازیں ہیں اس پر انشاءاللہ مولانا صاحب سے رہنمائی ہوگی اور بھرپور رہنمائی ہوگی. تو کل تک کے لیے انتظار کیجیے اور آئیے مولانا صاحب کا مل کر شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری اور ناظرین کی رہنمائی کے لیے. اللہ آپ کو صحت و عافیت اور درازی عمر عطا کرے مولانا صاحب. تو کل ملتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.